علیکم ڈیئر فرینڈز، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے، غلامی میں ناکام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں، غلامی میں ناکام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں، روزوں کے کی پیدا وقت جاتی ہیں زنجیریں، مسجد کو بنا دی شبر میں ایماں کی حرارت والوں نے، مسجد کو بنا دی شبر میں ایماں کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا، تھینکس۔